अस्सलामुअलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। जी मोमिनीन, आपकी खिदमत में आज फिर अपना वही मौजू जो साबका वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले कुछ निशानियों का ज़िक्र किया है कि जो ज़ाहिर होंगी, और वो 7 महीनों का नाम लेके आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने कुछ निशानियों का ज़िक्र किया है, जिनमें मैंने आपको बताया था कि रजब, शोबान, रमज़ान, शवाल, ज़िकात, ज़िलहज और मुहर्रम है। तो आज इन 7 महीनों में से हम रजब को ले रहे हैं और रजब पर आपके सामने आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम की कुछ हदीसों को पेश करेंगे, जिनमें ज़हूर इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से पहले कुछ निशानियां ज़ाहिर होंगी। तो इन निशानियों को ज़िक्र करने से पहले हम इन महीनों का ज़िक्र जो है, एक हदीस जो छठे इमाम अलैहिस्सलाम से है, जिसके रावी अबू बसीर हैं। अबू बसीर कहते हैं कि मैंने इमाम सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से को फरमाते हुए सुना कि इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रजब एक ऐसा महीना है जिसका एहतराम ज़माना जहलियत के लोग भी किया करते थे, और इसे उस दौर में बहरा महीना कहते थे। ये जो महीना है रजब का, मासूम फरमा रहे हैं, अबू बसीर रावी हैं, और वो कहते हैं कि मैंने छठे इमाम अलैहिस्सलाम से सुना कि छठे इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रजब का जो महीना है, ये ज़माने जahiliyyat के लोग जो थे वो भी इसका एहतराम करते थे, और उनके यहाँ इस महीने को बहरा महीना कहते थे। तो फिर अबू बसीर कहते हैं कि मैंने छठे इमाम अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि मौला, ये जो शोबान का महीना है, आप इसके बारे में क्या फ़रमाते हैं? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सारे मामलात मुकम्मल और तय पा जाएंगे ये शोबान के महीने में, यानी कि ज़हूर इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से पहले जो शोबान का महीना है, इसमें सारे मामलात जो है मुकम्मल और तय पा जाएंगे। फिर अबू बसीर जो हैं वो कहते हैं कि मैंने इमाम सादिक आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम से रमज़ान के महीने के बारे में सवाल किया कि मौला, ये कैसा महीना है? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने इसका जवाब दिया कि ये अल्लाह का महीना है। इस महीने में आपके जो इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के कमांडर और जो फ़ौज के कमांडर हैं वो, और उनके जो इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से जो सरबराह बनाए गए हैं, उनके नाम उनके बाप के नाम के साथ पुकारे जाएंगे। किस महीने के अंदर? माह रमज़ान के महीने के अंदर जो हैं, यानी कि इनके जो कमांडर और सरबराह जो होंगे इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से, उनके नाम और उनके बापों के नाम जो हैं वो पुकारे जाएंगे। फिर अबू बसीर कहते हैं कि मैंने छठे इमाम अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि मौला, इस शवाल के बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने इस महीने के बारे में फ़रमाया कि इस महीना में कौम के मामलात जो हैं जोश में आ जाएंगे। फिर अबू बसीर कहते हैं कि मैंने इमाम अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि मौला, ज़िकात के महीने के बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ज़िकात जो है वो इस लोग इस महीना में बैठ जाएंगे, यानी कि अगर कोई बिल्कुल बेपरवाह था तो उसको इस महीने के अंदर, ये महीना ऐसा है कि उस वक्त कुछ ऐसी चीज़ें ज़ाहिर होंगी कि लोग खुद को, यानी कि अगर कोई लेटा हो तो उठ के बैठ जाएगा, कुछ थोड़ी बहुत ही तैयारी करना शुरू कर देगा। दूसरी फिर आगे जो है अबू बसीर कहते हैं कि मैंने छठे इमाम अलैहिस्सलाम से ज़ुल्हज्जा के बारे में सवाल किया कि मौला, आप इसके बारे में क्या फ़रमाते हैं? तो छठे इमाम अलैहिस्सलाम ने इसके जवाब में फ़रमाया कि ये खून और जंग का महीना है। ये जो ज़िलहज का जो महीना है ना, ये खून और जंग का महीना है। इस महीने के अंदर खून और जंगें होंगी। यकीनन मोमिन आप समझ रहे हैं कि ये सरकार कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले ज़िलहज्जा का जो महीना होगा, उसमें इमाम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि इसमें खून और जंगें होंगी, और ये जंगों का और खून का महीना है। फिर अबू बसीर कहते हैं कि मैंने छठे इमाम अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि मौला, मुहर्रम के बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसमें हलाल हराम हो जाएगा, हराम हलाल हो जाएगा, यानी कि जो हराम है वो हलाल हो जाएगा, जो हलाल है वो हराम हो जाएगा। तो फिर अबू बसीर कहते हैं कि मैंने छठे इमाम अलैहिस्सलाम से पूछा कि मौला, माह सफ़र रबिया के बारे बताएं कि इसके बारे में आप क्या फ़रमाते हैं? तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसमें बहुत ही बुराई
اور رسوائی ہوگی اور بڑا واقعہ ہوگا۔ پھر ابو بصیر کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ مولا یہ بتائیں کہ جمادی کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا اس میں اول سے آخر تک کامیابی ہی کامیابی ہے۔ حوالے مومنین میں نے سارے نیچے لکھے ہوئے ہیں، آپ یقیناً اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ جہاں جو حوالہ نہیں ہوگا وہ میں آگے چل کے آپ کے سامنے بیان کر دوں گا۔ اب ہم چلتے ہیں، ایک حدیث اور ہے جو چھٹے امام علیہ السلام سے ہی ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ اس کے بارے میں آپ کے سامنے اس حدیث کو آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ یہ حدیث جو ہے چھٹے امام سرکار صادق علیہ محمد علیہ السلام سے ہے کہ امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس وقت سرکار قائم علیہ محمد علیہ السلام کے قیام کا دن آن پہنچے گا تو لوگوں پر بارشیں برسیں گی۔ یہ بارشیں جمادی الاخر میں ہوں گی اور 10 رجب تک رہیں گی۔ ایسی بارشیں ہوں گی جس کی مثال کسی نے نہ دیکھی ہوگی۔ حوالے یہ سارے میں نے لکھے ہوئے ہیں، آپ ان حوالوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اس آگے ایک کتاب جو ہے شیخ مفید کی ایک کتاب ہے جو الارشاد کے نام سے بڑی مشہور کتاب ہے، اور اس کا اردو کے اندر ترجمہ ہوا ہے تذکرۃ الائمہ کے نام سے۔ کوئی اگر مومن پڑھنا چاہے تو اس کے اندر آپ کو یہ بات مل جائے گی۔ شیخ مفید نے بھی 24 بارشوں کا ذکر کیا ہے کہ جو یہ زمین پر برکات نمایاں ہوں گی ان بارشوں کی وجہ سے۔ یہ سرکار قائم علیہ محمد علیہ السلام کے ظہور سے پہلے یہ بھی ایک نشانی ہے۔ اس ہی طرح ہم آگے چلتے ہیں تو ہم کو کچھ اور حدیثیں ملتی ہیں، میں وہ بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ مومنین کے لیے آسانی ہو جائے، تاکہ حوالہ بھی ساتھ میں آپ کے سامنے موجود ہوگا۔ اس میں چھٹے امام علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ حدیث جو ہے یہ بھی چھٹے امام علیہ السلام سے ہیں کہ چھٹے امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سفیانی کا خروج حتمی ہے اور اس کا خروج ماہ رجب میں ہوگا۔ وہ 5 شہروں کے اطراف و انواع پر حکومت کرے گا۔ وہ فقط 9 ماہ حکومت کرے گا۔ اس کی حکومت 9 مہینوں سے ایک دن بھی زیادہ نہ ہوگی۔ حوالہ نیچے الغائبہ شیخ نعمانی کی ہے، صفحہ نمبر 202 ہے، وہ آپ اس سے یہاں پر جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح ہم چلتے ہیں تو ہمارے پاس ایک اور حدیث ہے جو امیر کائنات علیہ السلام سے ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ حدیث بھی آپ کے سامنے جو ہے پیش کر دوں۔ تو اس حدیث کے اندر جو ہے امام علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ میں حدیث جو ہے آپ کو ابھی پڑھ کے سنانے لگا ہوں، یہ امام محمد باقر علیہ السلام سے حدیث ہے۔ امام علیہ السلام فرماتے ہیں سفیانی کا خروج اور حضرت قائم علیہ السلام کا ظہور ایک ہی سال میں ہوگا۔ اور پھر ایک اور حدیث میں ذکر ملتا ہے کہ سفیانی کا خروج، یمنی کا خروج اور خراسانی کا خروج ایک ہی سال میں ہوگا۔ ان کا نظام تسبیح کے دانوں جیسا ہے کہ ایک دوسرے کے بعد بلا فاصلہ پیچھے چلے آتے ہیں۔ یہ کتاب جو ہے الغائبہ، اس کا صفحہ نمبر 171 ہے۔ اعلام الوراء صفحہ نمبر 429 ہے۔ بہار الانوار جلد نمبر 52 پیج نمبر 232 ہے۔ تو اسی طرح مولا امیر کائنات علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حضرت مولا امیر کائنات علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب شام میں اسلحہ کی جنگ شروع ہو جائے، نیزے ایک دوسرے سے ٹکرائیں تو یہ بات اللہ کی نشانیوں سے ایک نشانی ہوگی۔ تو سائل نے سوال کیا، یا امیر المؤمنین علیہ السلام یہ نشانی کس قسم کی ہوگی؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا شام میں زلزلہ آئے گا جس کے نتیجہ میں 1,00,000 افراد مارے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اسے مومنین کے لیے رحمت اور کافروں کے لیے عذاب قرار دے گا۔ جب ایسا ہو جائے تو تم ایسے سواروں کو دیکھو جو سیاہ سفید 13 سواریوں پر ہوں گے جن کی دمیں اور کان کاٹے ہوں گے۔ یقیناً مومن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بغیر دم اور بغیر کانوں کے یہ سواریاں ہوں گی، اور یہ 13 سواریاں ہوں گی جس پر سیاہ اور سفید ہوں گی، اور ان کے ہاتھوں میں زرد رنگ کے پرچم ہوں گے جو مغرب سے قتل کا سلسلہ شروع کریں گے جو شام تک آ پہنچے گا۔ اس وقت خونی مارکا ہوگا، بڑا خوف ہوگا، سرخ موت ہوگی۔ جب ایسا ہو تو آپ لوگ دمشق کے اطراف میں ایک کریا کی زمین پر دنسنے کا انتظار کرنا۔ اس بستی کو مرمرسا اور کچھ روایات میں ہرستہ بھی ملتا ہے۔ جب یہ سب کچھ ہو جائے تو وادی یابس سے جگر خوار کا بیٹا
سفیانی خروج کرے گا اور دمشق کے تخت پر آ بیٹھے گا. جب ایسا ہو تو اس وقت حضرت مہدی علیہ السلام کے خروج کا انتظار کرنا. تو مومنین یہ تھی وہ حدیثیں جو رجب کے مہینے کے ذیل میں ہم کو ائمہ معصومین علیہ السلام سے ملتی ہیں، اور میں نے چاہا کہ ہر ایک مہینے کو آپ کے سامنے پیش کروں گا، تاکہ جس مہینے کے اندر جو نشانی ائمہ معصومین علیہ السلام نے ظہور امام قائم علیہ محمد علیہ السلام سے پہلے بیان فرمائی ہے، تاکہ مومنین اس سے آگاہ ہو جائیں اور ان نشانیوں پر اپنی نظر رکھیں، تاکہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں. اگر وہ ہوں تو پھر وہ آپ باقی مومنین تک بھی ان کو پہنچا سکتے ہیں. اس معلومات کو جمع کرنے کا فقط اور فقط یہ مقصد ہے کہ تاکہ ہماری تحقیق جو ہے وہ آگے چل سکے. جو صاحبان علم، جو صاحبان معرفت ہیں، وہ ان میں اگر کسی مقام پر کوئی چیز ایسی ہے جو ہم سے رہ گئی ہے، جو ہم بیان نہیں کر سکے، یا بیان کیا اس کا مطلب صحیح واضح طور پر حدیث سے ظاہر نہیں ہو رہا، یا ہم اس کو بیان صحیح نہیں کر رہے، تو وہ جو ہیں وہ صاحبان علم سے گزارش ہے کہ وہ ان چیزوں پر جو ہے روشنی ڈالیں، تاکہ مومنین کے لیے آسانی ہو سکے. آج کی ویڈیو کو ہم یہاں ختم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر جو ہے ہم شعبان کے مہینے کے اندر جو نشانی ائمہ معصومین علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے، اس کو اس ویڈیو کی شکل میں اس معلومات کو آپ تک پہنچائیں گے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام مدد.